اور بہت سے لوگ ہمیں یہ بات کہتے ہیں حکمران آنے وقت کے سامنے اونچی آواز سے گرجانا کرو برسانا کرو. میں نے کہا چاہے میاں صاحب ہوں چاہے خان صاحب ہوں میرا کسی سے ذاتی کوئی اختلاف نہیں, میرا اگر اختلاف ہے یا رب کی ذات کی وجہ سے ہے یا کملی والے کی غلامی کی وجہ سے ہے. اللہ کی قسم عمران خان اور میاں صاحب جیسے لوگ اگر کملی والے کے غلام بن جائیں ہم ان کی مخالفت ساری زندگی نہیں کریں گے. لیکن حضرات گرامی قدر اگر کملی والے کی حدیث کو ذبح کیا جاتا ہو تو سارے لوگ خاموشی کو اختیار کر سکتے ہیں, لیکن احسان علی ظہیر کا بیٹا خاموشی کو اختیار نہیں کر سکتا.